بیاد خون شہیداں بنام آزادی، کریں گے دل سے صدا احترام آزادی۔ صحیح ماں مالک کے مرحوم بیگن یا سوس توم رشتہ دار و طرف ہے جو ملیوک تھے چنو پیکک تھا انی چھال بلوٹ کو چیز سوس دانت او سدا ٹک تھے یو پے او پیک تھا توم نوم لکھا رہا توم ادارہ نوم لکھا رہا لکھی کھیری ایک نمبر اکوائے ایسے ٹھون تھے سوس ایرا اسے گوٹے جو اسے ادارہ جو انو چیز ہون ڈھا تاکہ انی چھال بلو کے ضرورت ہے کاغذ اک بھائی پنسل اک بھائی بوٹک بین ٹری لگ جے گچا تھا نا تو پیک تھا پیک تھے کھیری وہ نمبر ایک سوس پون تھا تو اسے منورس وہی ہون ٹین یا سوس آئن اٹے توم نوم کٹٹ تھرا توم کے فیملی ممبر ہن اینو نوم کٹٹ تھرا صرف چیز دو گنوش بلکہ سوس اگر نگت رقم گدانت تو بس انی نو ضرورت حساب ہے او چیز بازار جو گینی یو پے مشٹک تھے پیک تھے صحیح طرف ہے جو اناؤنس تھے انی نوٹ کھوجن تھن او دے زی انعام گرئی شک نس جواب دی گے تو صحیح طرف ہے جو صحیح ادارہ طرف ہے جو نینوٹ او انعام دون کیسے وجہ نینو حوصلہ افزائی بھائی باب العلم تربیت گاہ ہے باب العلم انی انی سدٹ مستقبل انی میشٹ بس صحیح طرف ہے جو انعام دون۔